अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ भी हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं अरब के सहरा, ऊँटों के काफलों और कदीम इमारतों जैसे मक्का, मदीना या पेट्रा के मनाजिर दिखाता है। पसे मंजर में हल्की अरबी मौसीकी चल रही हो। दोस्तों, ये है अरब, रेत के समंदरों, कदीम तहजीबों और अजीम सल्तनतों की सरजमीन, जहाँ से इंसानियत ने इल्म, मजहब और तमन्नन की नई राहें तलाश की। आज के वीडियो में हम देखेंगे अरब की कदीम तरीक, इस्लाम के ज़हूर से कबल का दौर, खिलाफतों का अरूज और जदीद अरब दुनिया की तश्कील तक हैरत अंगेज सफ़र। कदीम अरब कबाइल और उनकी सकाफत के मनाजिर, खाना काबा और मक्का मुकरमा के तारीखी पस मंज़र, खिलाफत राशिदा और अब्बासी दौर के इल्मी मराकज़, मौजूदा अरब ममालिक के जदीद शहर जैसे रियाज, दुबई और दोहा। और दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अरब दुनिया ने कभी दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत की क़यादत की थी? आइए जानते हैं इस अजीम सरजमीन की दास्तान। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। अरब की तारीख बहुत कदीम, वसी और तहजीबी एतबार से इंतहाई अहम है। अरब का लफ्ज़ दरअसल उस इलाके के लिए इस्तेमाल होता है जो आज की सऊदी अरब, यमन, ओमान, बहरीन, कुवैत, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, उर्दन, शाम, फ़लस्तीन और इराक़ के हिस्सों पर मुश्तमिल है। इस खिते ने दुनिया की कई बड़ी तहजीबों, मज़हब और सल्तनतों को जन्म दिया। कदीम अरब में इस्लाम से पहले का दौर जाहिलियत कहलाता है। इस ज़माने में अरब कबाइल की सूरत में बटे हुए थे। मक्का, यसरब, मदीना और ताइफ जैसे शहर तिजारती मराकज़ थे। लोग ज़्यादातर बुत परस्ती करते थे और खाना काबा में मुख्तलिफ कबाइल के बुत रखे गए थे। इस्लाम का इजहार 7वीं सदी ईस्वी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत मक्का मुकरमा में हुई। इस्लाम का पैगाम तौहीद, अदल और अखुवत पर मबनी था। 622 में हिजरत मदीना के बाद इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी गई, जिसने बाद में पूरे जजीरा अरब को मुत्तहिद किया। खिलाफती राशिदा, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के अदवार में इस्लाम तेज़ी से फैला। अरब सल्तनत मशरिक में ईरान और मगरिब में मिस्र तक फैल गई। ये दौर अदल व इंसाफ, इल्म व जहाद और फतहात का सुनहरी ज़माना समझा जाता है। बनु उमय्या और बनु अब्बासी का दौर, खिलाफत राशिदा के बाद अमवी सल्तनत दमशक से और बाद में अब्बासी खिलाफत बगदाद से कायम हुई। अब्बासी दौर में अरब दुनिया इल्मी, साइंसी और सकाफती लिहाज से दुनिया की क़यादत करने लगी। बगदाद, करतबा और दमशक जैसे शहर इल्म व फ़नून के मराकज़ बन गए। उस्मानी खिलाफत और अरब दुनिया, बाद में अरब इलाके उस्मानी सल्तनत के ज़ेर असर आ गए। पहली जंग अज़ीम के बाद अरब खिता मुख्तलिफ यूरोपी ताकतों के ज़ेर असर कब्ज़ा आया और बिलाखिर 20वीं सदी में जदीद अरब रियासतें वजूद में आईं, जैसे सऊदी अरब, इराक़, शाम, उर्दन और मिस्र। जदीद अरब दुनिया आज अरब दुनिया मुआशी, मजहबी और जोग्राफियाई लिहाज से नहायत अहम मकाम रखती है। यहाँ तेल के ज़खायर दुनिया में सबसे ज़्यादा हैं और इस्लामी वारसा यहाँ की शनाख्त है। दोस्तों, अरबों का तर्ज़ ज़िंदगी सदियों पर मुत्तहिद सकाफती, मजहबी और माशरती रिवायत का इम्तिज़ाज है। कदीम ज़माने से लेकर आज तक अरब माशरा अपनी मखसूस इक़्तिदार, मेहमान नवाज़ी, लिबास और ज़बान की बदौलत दुनिया में नुमाया हैसियत रखता है। और इस्लाम से पहले के अरब ज़्यादातर सहराई इलाकों में आबाद थे। उनकी ज़िंदगी सख्त मगर सादा थी। ज़्यादातर लोग तिजारत, चरवाही और काफलों के ज़रिए सामान की नकल व हमल करते थे। खेमों में रिहाइश आम थी, जिन्हें ऊँटों के बालों से तैयार किया जाता था। खजूर, दूध, गोश्त और पानी बुनियादी ग़िज़ाएँ थीं। मर्द लंबी चादरें और अमामा, जबकि औरतें सादा कपड़े पहनती थीं। मेहमान का एहतराम अरब सकाफत का लाजमी जज़ था। वो मेहमान को अल्लाह की रहमत समझकर इज़्ज़त देते थे। इस्लाम के बाद अरब माशरा तहजीबी और इखलाकी लिहाज से बदल गया। इल्म, तिजारत और अदल व मसावात को बुनियादी मकाम हासिल हुआ। शहरी तरक्की, मक्का, मदीना, दमशक, बगदाद और करतबा जैसे शहर इल्म व तहजीब के मराकज़ बन गए। ख़ानदानी निज़ाम, ख़ानदान को बुनियादी इकाई समझा गया। बाहमी तावन, एहतराम वालिदैन और रिश्तेदारी के राबित को बहुत अहमियत दी गई।
جدید عرب دنیا کا طرز زندگی۔ آج کے عرب ممالک جدید ٹیکنالوجی، تعلیم اور علمی تجارت میں نمایاں ہیں، مگر اپنی روایات سے جڑے ہوئے ہیں۔ رہن سہن جدید طرز زندگی، جدید طرز کے مکانات، مگر روایتی سادگی اب بھی برقرار ہے۔ معاشرتی اقدار، احترام مہمان، خاندانی رشتوں کی مضبوطی اور مذہب سے وابستگی آج بھی عرب زندگی کی بنیاد ہیں۔ عرب دنیا میں کام اور تعلیم دونوں ہی اہم ستون ہیں، ترقی جو معاشرے کی ترقی اور جدیدیت کو ظاہر کرتے ہیں۔ عرب قوم نے قدیم زمانے سے ہی علم، تجارت اور محنت کو اپنی شناخت بنایا ہے۔ اسلام سے پہلے عرب معاشرہ زیادہ تر تجارتی تھا۔ مکہ مکرمہ بین الاقوامی تجارتی مراکز کی حیثیت رکھتا تھا۔ عرب تاجر یمن، شام، مصر اور ہند تک سفر کرتے تھے۔ اونٹوں کے قافلے تجارت کا ذریعہ تھے۔ خوشبو، کپڑا، مسالے اور سونا چاندی عام تجارتی اشیاء تھیں۔ اسلام آنے کے بعد تجارت کو ایمانداری اور عدل کے اصولوں پر استوار کیا گیا۔ اسلام نے علم حاصل کرنے کو فرض قرار دیا۔ بغداد، دمشق، قرطبہ اور قاہرہ میں عظیم تعلیمی ادارے قائم ہوئے۔ مسلمان سائنسدان، معلم، فلسفی اور طب دنیا بھر میں مشہور ہوئے، جیسے ابن سینا، خوارزمی، ابن الہاشم اور جابر بن حیاں۔ زراعت، تعمیرات، طب، فلکیات اور فلسفہ میں عربوں نے نمایاں کام کیا۔ اگر تعلیم کی بات کریں تو سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر اور مصر میں جدید یونیورسٹی قائم ہیں۔ عرب نوجوان انجینئرنگ، میڈیکل، آئی ٹی، بزنس اور اسلامی علوم میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ بین الاقوامی طلباء کے لیے اسکالرشپ اور تبادلہ پروگرام بھی دستیاب ہیں۔ اور دوستوں، خلیجی ممالک میں روزگار کے بڑے مواقع موجود ہیں، خصوصاً تیل، تعمیرات، ہوٹل مینجمنٹ، تعلیم اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں۔ غیر ملکی افراد، خصوصاً پاکستانی، بھارتی، فلپائنی یہاں بڑی تعداد میں کام کرتے ہیں۔ حکومتیں اب معیشت کو تیل کے علاوہ دیگر شعبوں مثلاً سیاحت، تعلیم اور ہاؤسنگ میں بھی وسعت دے رہی ہیں۔ عرب دنیا کے لوگ اپنی مضبوط ثقافت، مذہبی وابستگی، مہمان نوازی اور روایتی اقدار کے لیے دنیا بھر میں جانے جاتے ہیں۔ ان کی شخصیت میں سادگی، خودداری اور عزت نفس نمایاں خصوصیات کے طور پر نظر آتی ہیں۔ عرب لوگ اپنی زبان، مہمان نوازی، مذہبی وابستگی اور اخلاقی اقدار کی وجہ سے دنیا بھر میں عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں۔ ان کے اندر اتحاد، غیرت اور ثقافت جیسی خوبیاں صدیوں سے قائم ہیں۔ عرب دنیا تاریخی، مذہبی اور قدرتی لحاظ سے نہایت اہم اور خوبصورت مقامات سے بھری ہوئی ہے۔ یہاں کے شہروں، صحراؤں، مساجد اور قدیم عمارتوں میں صدیوں پرانی تہذیبوں کی جھلک دکھائی دیتی ہے۔ مکہ مکرمہ اسلام کا سب سے مقدس مقام، یہاں خانہ کعبہ واقع ہے، جہاں دنیا بھر کے مسلمان حج اور عمرہ کے لیے آتے ہیں۔ مدینہ منورہ، یہ شہر اسلام کی دوسری مقدس ترین جگہ ہے، یہاں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقع ہے۔ جدہ سعودی عرب کا ساحلی شہر اور باب مکہ کے نام سے معروف، یہ ایک جدید تجارتی مراکز ہے جس میں جدید عمارتیں، بازار اور سمندری مناظر شامل ہیں۔ دبئی جدید عرب دنیا کی پہچان، بلند و بالا عمارتیں جیسے برج خلیفہ، شاپنگ مالز، مصنوعی جزیرے اور علمی سیاحتی سہولیات دبئی کو دنیا کا مشہور ترین شہری بناتی ہے۔ ابو ظبی، قاہرہ، بغداد، دمشق، امام، دوحہ، لبنان، عمان، عرب دنیا کے مقامات نہ صرف تاریخ کے امین ہیں بلکہ جدید ترقی، ثقافت اور مذہب کا حسین امتزاج بھی پیش کرتے ہیں۔ عرب دنیا سیاحت کے اعتبار سے دنیا کے سب سے زیادہ متنوع اور دلچسپ خطوں میں سے ایک ہے۔ یہاں مذہبی مقامات، تاریخی آثار، جدید شہروں، خوبصورت ساحلوں اور صحرائی مناظر کا دلکش امتزاج پایا جاتا ہے۔ مذہبی سیاحت، عرب ممالک خصوصاً سعودی عرب دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے روحانی مرکز ہے۔ تاریخی سیاحت، عرب دنیا کی سرزمین صدیوں پرانی تہذیبی اور سلطنتوں کا مسکن رہی ہے۔ عرب دنیا اپنی تاریخ، مذہب، جدید ترقی اور قدرتی حسن کے بدولت سیاحوں کے لیے ناقابل فراموش تجربہ پیش کرتی ہے۔ اور دوستوں، اگر ویزے کی بات کریں تو عرب دنیا کے مختلف ممالک میں سیاحت، تعلیم، کاروبار یا ملازمت کے لیے سفر کرنے والوں کے لیے ویزا کے اصول ہر ملک کے لحاظ سے مختلف ہوتے ہیں، تاہم بیشتر عرب ممالک نے حالیہ برسوں میں سیاحتی اور کاروباری ویزا کے عمل کو کافی آسان بنا دیا ہے، جیسے کہ ورک ویزا، اسٹڈی ویزا، ٹورسٹ ویزا، فیملی ویزا،
آپ ان میں بآسانی ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔